اسی پر مزید تفصیلات جان لیتے ہیں نمائندہ دنیا نیوز عمر جاوید سے. عمر کہیے گا پیدل چلنے والوں کا چالان کس طرح سے کیا جائے گا، کیا طریقہ کار اپنایا جائے گا؟ جی یہ بھی سفارشات تیار کی جا رہی ہیں. ذرائع کے مطابق جو لوگ سڑک بغیر زیبرا کراسنگ کے کراس کرتے ہیں، سڑک پار کرتے ہیں، اس کی وجہ سے حادثات میں کافی زیادہ اضافہ دیکھنے میں آیا ہے. لوگ لیفٹ رائٹ دیکھے بغیر سڑک کراس کر لیتے ہیں، جس کی وجہ سے گاڑی موٹر سائیکل کو حادثہ پیش آ جاتا ہے. اس لیے ذرائع کا کہنا ہے کہ ایسی سفارشات تیار کی جا رہی ہیں کہ صرف زیبرا کراسنگ سے ہی سڑک کراس کی جا سکے گی، یا پھر اوور ہیڈ بریجز جو بنائے گئے ہیں پیڈیسٹرین پیدل چلنے والوں کے لیے، وہاں سے سڑک کراس کی جائے گی، اور ایسا نہ کرنے والوں کے لیے جو ہے وہ جرمانہ. فی الحال سفارشات تیار کی جا رہی ہیں. شکریہ عمر جاوید.